السلام علیکم. وعلیکم السلام، فرمائیے. عثمان بات کر رہا ہوں پاکستان سے. جی عثمان صاحب، کہاں سے؟ میرا آپ سے سوال یہ، پاکستان سے فون کر رہا ہوں. کون سے شہر سے بھائی؟ اسلام آباد سے. اچھا ٹھیک، بولیے. ہاں میرا سوال حضرت جی سے یہ ہے کہ کنسیڈرنگ کہ غزوہ ہند کی بات ہو رہی ہے آج کل، تو کیا کہتے ہیں، نمبر ون کوشچن یہ کہ کیا حضرت امام مہدی کا بھی ظہور آپ کو اب قریب نظر آ رہا ہے؟ اور نمبر ٹو میں کلیئرٹی چاہیے تھی کہ وہ حدیث شریف جو آپ نے مینشن کی تھی جس کے اندر غزوہ ہند اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مینشن تھا، کیا کہتے ہیں، کیا حضرت امام مہدی سے پہلے غزوہ ہند ہوگا یا حضرت امام مہدی کے رول کے دوران غزوہ ہند ہوگی؟ یہ دو سوال ہیں. بہت خوب، بہت شکریہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. زبردست. ہاں جی، ماشاء اللہ، اچھے سوال ہیں. زیادہ سب سے پہلے ایک بات میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اصل میں یہ جو پیشن گوئیاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، اس کی ٹائمنگ نہیں بیان کی کہ کس وقت، لہذا یہی وجہ ہے کہ تین اوپینین بن گئے. بعض نے کہا یہ واقعہ ہو چکا ہے محمد بن قاسم، اور جو ہے وہ محمود غزنوی کے دور میں یہ واقعہ ہو چکا ہے، لہذا اب مزید آگے اس کے نہیں ہونا، اور وہ اسی کو غزوہ ہند قرار دیا. اور بعض نے کہا نہیں، اس سے مراد بصرہ ہے، اور بصرہ کے اندر جو اہل فارس کے ساتھ جنگیں ہوئی ہیں وہ مراد ہے، وہ بھی ہو چکا ہے. اور تیسرا ابن نعیم کی روایت ہے جس کے بارے میں بتا رہا ہوں، جو کہتے ہیں ابھی ہونے والا ہے وہ ہوگا، لہذا اسی روایت کو لے کے آگے چل رہے ہیں اور اس بارے میں یہ ساری چیز بات چیت ہوتی ہے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں اپنی جگہ پر خود بخود ظاہر ہوں گی، لیکن مسلمان ان چیزوں کی وجہ سے بعض اوقات لیزی ہو جاتا ہے، سست کاہل ہو جاتا ہے کہ کوئی بات نہیں یار، وہ غزوہ ہندو کا خود ہی سارے ہندو ختم ہو جانے ہیں، غزوہ ہندو کا اللہ میاں کی نصر خود ہی آ جانی ہے. نہیں، یہ چیز، ان پیشن گوئیوں کو آپ اپنے لیزینس کا سبب نہ بنائیں کہ جی ہوگا پھر دیکھیں گے، یہ وہ آ گیا تو ٹھیک ہے ہم میدان میں. نہیں، آپ اپنی اسٹرینتھ کو قائم رکھیں. قرآن کریم میں اللہ نے بغیر کسی زمان اور مکان کے کہہ دیا کہ تم اپنے ہتھیار، اپنی قوت، اپنے گھوڑے، ٹینک، جو بھی ہیں سامان حرب تیار رکھو، اس سے دشمنوں کو بھی ڈرا کے رکھو، اللہ کے دشمنوں کو بھی ڈرا کے رکھو، اپنے دشمنوں کو ڈرا کے رکھو، اپنی تیاری میں رہو. اس کو کسی زمان مکان سے متعین نہیں کیا، لیکن ہم اسی انتظار میں رہتے ہیں امام مہدی کب آنے والے ہیں. اچھا 10 سال بعد آ رہے ہیں، چلو یار اس وقت تک جیسی گزری اس وقت آئے گا پھر دیکھ لیں گے. یہ ایک خاص طبقہ ہمارا وہ اس چیز کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے. اس کو جب بھی بات آتی ہے یار اللہ کے راستے میں نکلنے کا معاملہ، یہ جہاد شریع کا معاملہ، یہ کہتے چھوڑو جی کچھ بھی نہیں ہونا، امام مہدی آئیں گے خود ہی سب ٹھیک ہو جائے گا، چھوڑے بس یار کیا لڑنا ہے چھوڑو. نہیں، یہ رویہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ جو آپ نے روایت کا ذکر کیا اس کی تفصیل میں نے بتا دی ہے کہ اس طریقے سے ہوگا، اور وہ جو امام مہدی علیہ رضوان سے پہلے ہی وہ واقعہ ہوگا جو غزوہ ہند کا، جو ابن نعیم کی روایت ہے وہ پہلے واقعہ، اس میں دو لشکر ہوں گے، ایک لشکر جو ہے یہاں امام ہندوستان کے اندر لڑ رہا ہوگا جو ہندوستان کے بادشاہ کو جو ہے زنجیروں کے اندر جکڑ لے گا، اور وہ وہاں سے اس کو لے کر جائے گا کہاں، اس ملک شام کی طرف، اور ملک شام میں وہ حضرت عیسیٰ سے اس کی ملاقات ہو جائے گی اور جا کر جو ان کو پیش کرے گا. اس پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات کی، یا رسول اللہ اگر یہ میں اس میں شریک ہوا تو میں جو اس میں شرکت کروں گا جان مال سے، اور اس کے بعد میں پھر ان بادشاہوں کو پکڑ کے ہم واپس پہنچیں گے اور عیسیٰ کے پاس آؤں گا اور میں کہوں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہوں اور میں جو ہے اس کے اندر لڑا ہوں، اے اللہ کے رسول میں حضرت عیسیٰ کو یہ بات کہوں گا، تو نبی نے فرمایا بہت مشکل، بہت مشکل، مطلب ہی آتا مطلب ہے کہ وہ کب زمانہ آئے گا، تو کب دنیا سے چلا جائے گا، بہت مشکل یہ ہے. کیونکہ وہ اپنی خواہش و محبت ظاہر کر رہے تھے، بس عیسیٰ سے میری ملاقات ہوگی، میں کہوں گا اے اللہ کے رسول میں نبی کا صحابی ہوں، میں یہ لڑ کے آیا ہوں، میں نے یہ جان مال قربانی کی ہے اور میں آپ کی. تو نبی نے فرمایا مسکرائے، فتبسم فضاحکا، مسکرا فرمایا ہی آتا ابو ہریرہ بہت مشکل وہ زمانہ تجھے ملے گا نہیں، باقی تیری خواہش پر اللہ تجھ سے خوش ہو جائے. بہت خوب، بہت خوب.